تحریک انصاف ضلع چنیوٹ کے پارٹی آفس میں ضلع صدر میاں شوکت علی تھیم ایڈوکیٹ کی زیر صدارت اہم اجلاس ہوا، جس میں ٹکٹ ہولڈرز سمیت پارٹی ورکرز نے بھرپور شرکت کی۔ اجلاس میں فیصل آباد روڈ کو ون وے بنانے کی قرارداد پیش کی گئی۔ ملک صدیق حیدر مصطفی، 10 نیوز چنیوٹ۔